نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عن معاذ بن جبل قال: لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم الى اليمن خرج معه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسيه، ومعاذ راكب، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي تحت راحلته. فلما فرغ قال: يا معاذ، إنك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا، أو لعلك أن تمر بمسجدي هذا أو قبري. فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم التفت فأقبل بوجهه نحو المدينة، فقال: إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا. رواه أحمد. سيدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یمن کی طرف بھیجا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ نکلے، وہ ان کو وصیت کر رہے تھے. معاذ رضی اللہ عنہ سوار تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سواری کے ساتھ چل رہے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصیت سے فارغ ہوئے تو فرمایا: اے معاذ، ہو سکتا ہے تم اس سال کے بعد مجھ سے نہ مل سکو، شاید تم میری اس مسجد یا قبر سے گزرو. تو معاذ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے رنگ میں رو پڑے، پھر وہ مڑے اور انہوں نے اپنا رخ مدینہ کی طرف کر لیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بے شک میرے سب سے زیادہ قریب متقی لوگ ہیں، وہ جو کوئی بھی ہوں اور جہاں کہیں بھی ہوں. لفظی وضاحت: عن معاذ بن جبل، معاذ بن جبل صحابی سے روایت ہے. آپ اسے کون جانتے ہیں معاذ بن جبل کو؟ کون تھے؟ انصاری تھے یا مہاجر؟ حیات صحابہ کے درخشاں پہلو ہیں آپ کے پاس؟ ایک سبق روز پڑھنے کی کوشش کریں. آج جب میں سورت الفاتحہ سن رہی تھی، ہر دفعہ سنتے اور پڑھتے تو ایک نیا معنی آتا نا ذہن میں، تو مجھے یہ چیز بہت زیادہ ایک دم جھنجھوڑ گئی کہ اہدن الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اللہ تعالیٰ نے صراط مستقیم کی ڈیفینیشن کیا کی ہے؟ واٹ از صراط مستقیم؟ وہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر اللہ نے انعام کیا. ہم صراط مستقیم کی ڈیفینیشن کیا کرتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں، کیا ذہن میں آتا ہے؟ اور یہاں لوگوں کی بات کی جا رہی ہے. صراط مستقیم چاہیے تو ان لوگوں کو دیکھو جن پر اللہ کا انعام اور فضل ہے، جن سے اللہ راضی ہو چکا ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. ان کا راستہ دیکھے بغیر ہدایت نہیں ملتی. ان کی عملی زندگی کو دیکھنے، سمجھنے اور اس سے سبق لینے کی ضرورت ہے. اس راستے اور اس طریقے پہ چلنے کی ضرورت ہے جس پر وہ چلے. تو صحابہ کرام یقینی طور پر ان لوگوں میں سے ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا، جنہیں اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا، جنہیں ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا، جنہیں اللہ نے متقین کا امام بنایا. کیونکہ سب سے زیادہ تقوی والے لوگ صحابہ کرام ہی تھے، اور دور اول کے لوگ، پھر اس کے بعد، پھر اس کے بعد، اور پھر تو ڈائلیوٹ ہوتے گئے سب. معاذ بن جبل انصار میں سے تھے. مصعب بن عمیر جب مدینہ آئے، ان کے ہاتھوں اسلام قبول کیا. قرآن کے بہت بڑے عالم تھے، مختلف غزوات میں آپ کے ساتھ رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یمن والوں کے کہنے پر ان کا قاضی بنا کر بھیجا تھا. اور جب انہیں بھیج رہے تھے، یہ غزوہ تبوک کے بعد کی بات ہے، جب ان کو بھیج رہے تھے تو اس وقت آپ ان کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے، جس کا ذکر یہاں پر موجود ہے. لما بعثہ، جب آپ نے ان کو مبعوث کیا، یعنی مقرر فرمایا. کس نے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، الی الیمن، یمن کی طرف، خرج معہ،
آپ ان کے ساتھ نکلے، رخصت کرتے ہوئے انہیں الوداع کہتے ہوئے مدینہ سے باہر ان کے ساتھ گئے. حضرت معاذ وہ صحابی ہیں جن کو ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان کا ہاتھ پکڑ کر کہ یا معاذ واللہ انی احبک فی اللہ، اللہ کی قسم میں تجھ سے اللہ کی خاطر محبت کرتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے انتہائی محبت کیا کرتے تھے، اور پھر اس وقت انہیں وہ دعا سکھائی تھی کہ تم ہر نماز کے بعد یہ دعا کرنا نہ بھولنا. کون سی دعا تھی؟ رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. سکھانے کا کتنا خوبصورت انداز ہے، کتنا پیارا انداز، بھلا کیسے بھولیں گے معاذ اس دعا کو. پھر خرج معه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوصیہ، آپ معاذ کے ساتھ نکلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوصیہ آپ ان کو وصیت کر رہے تھے. ومعاذ راکب، اور معاذ سوار تھے، سواری پر تھے. ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمشی چل رہے تھے، تحت راحلتہ ان کی سواری کے نیچے، یعنی آپ پیدل تھے. راحلہ رحل سے، رحلت کا لفظ بیسی سے ہے، آپ ساتھ ساتھ چل رہے تھے. فلما فرغ، پھر جب آپ فارغ ہوئے، کس سے؟ وصیت کرنے سے. قال، فرمایا یا معاذ، اے معاذ، انکا، بے شک تو، اسا، امید ہے، ہو سکتا ہے، اللہ کہ نہ تلقانی، تو ملاقات کرے مجھ سے، بعد عامی ہادا، میرے اس سال کے بعد. ایسا لگتا ہے کہ اس سال کے بعد تم مجھ سے نہیں مل سکو گے، یعنی یہ میری اور تمہاری آخری ملاقات ہے. او یا لعلک، شاید کہ تم، ان یہ کہ تمر، تم گزرو، بمسجدی ہذا، میری اس مسجد کے پاس سے. یعنی اب تم آؤ گے تو میری مسجد کو دیکھو گے، مجھے نہیں دیکھو گے. او قبریا، میری قبر کے پاس سے. فبکا معاذ، معاذ رو پڑے. جشعن، فراق میں، شدت میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یعنی شدید ترین تکلیف میں رو پڑے. ثم التفت، پھر متوجہ ہوئے، مڑے. فاقبل بوجهه، پھر انہوں نے توجہ کی، بوجهه، اپنے چہرے کے ساتھ، نحو المدینتی، مدینہ کی طرف، مدینہ کی طرف واپس پلٹ گئے. فقال، اور جاتے ہوئے فرمایا، ان اول الناس، بے شک قریب ترین لوگ، بی میرے، المتقون، متقی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، من کانو، جو بھی کوئی ہوں، وحیث کانو، اور جہاں کہیں بھی ہوں، کوئی بھی ہوں، کون بھی ہوں، کہیں بھی ہوں، آج کے دور میں ہوں یا بعد کے دور میں ہوں، مدینہ میں ہوں یا یمن میں ہوں، زندہ ہوں یا فوت ہو چکے ہوں، من کانو، وحیث کانو، وہ میرے قریب ترین ہیں، آپ کے عزیز ترین ہیں، اور قیامت کے دن بھی آپ کی مجلس کے قریب ترین ہوں گے. کیا سبق ملتا ہے اس سے ہمیں؟ جب کوئی مسافر رخصت ہونے لگتا ہے، جیسے حج کے لیے جب سفر انسان اختیار کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کیا حکم ہے؟ وتزودوا، کیا کرو؟ زادراہ لے لو. یعنی مسافر کو جاتے ہوئے سامان کی ضرورت ہوتی ہے نا، کہ زادراہ لے لو. فإن خیر الزاد التقوى، اور بہترین زادراہ کیا ہے؟ تقوا، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، کیونکہ وہی ایسی چیز ہے جو انسان کو برائیوں سے روک سکتی. کسی انسان کا خوف اور کسی انسان کا ڈر اور کسی انسان کا روب اور کسی کی محبت اور کسی قانون کا خوف زیادہ دیر انسان کے اندر نیکی پر قائم رہنے کا یا استقامت کا جوہر نہیں پاتا انسان، اس سے استقامت نہیں آتی. تو آج کے اس موقع کی مناسبت سے میں آپ کو وہی نصیحت کروں گی جو اللہ سبحانہ وتعالی نے حج کے مسافروں کو کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھی کو کی، اور میں اپنے ساتھیوں کو یہی کہوں گی کہ اس کورس کے اختتام پر جو چیز ساتھ لے کر جانے کی ہے وہ کتابوں اور نوٹس نہیں، وہ کیا ہے؟ اللہ کا تقوی. اگر ہمارے اندر اللہ کا ڈر ہوا تو ہی ہمیں اللہ کی قربت اور محبت نصیب ہو سکتی ہے، اور تو ہی ہمیں
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہو سکتی ہے. تو دوستی کا ایک ہی معیار ہے، تعلق کی ایک ہی بنیاد ہے، اور وہ اللہ کا تقویٰ ہے. کیونکہ جس کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں وہ گناہوں سے بچ نہیں سکتا، اور جو گناہوں سے نہ بچے اسے کوئی بچا نہیں سکتا، ہاں کوئی کسی کا کتنا ہی قریبی رشتہ دار ہو. میں سوچ رہی تھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں کہ ان کے والد جو تھے حیی ابن اختب حضرت ہارون کی اولاد میں سے تھے، قبیلے کے سردار تھے، عالم تھے، اسی طرح ان کے بھائی اور باقی لوگ بھی، لیکن کوئی چیز ان کو دنیا میں بھی اللہ کے عذاب و رسوائی سے بچا نہ سکی. نہ کسی پیغمبر کی نسل میں سے ہونا، اور نہ کسی قوم کا سردار ہونا، اور نہ دنیاوی وجاہت کا ہونا. اور اس کے برعکس اس عورت کو اللہ نے اعلیٰ ترین مقام دیا، وہ چن لی گئی. اور صفیہ کا تلفظی معنی ہی چنی ہوئی ہوتا ہے. تو چنے ہوئے لوگ، اللہ کے قریب لوگ، بس وہی ہیں جن کے دل میں اللہ کی محبت اور اللہ کا ڈر ہے. من کانو وحیس کانو میں بہت بڑی خوشخبری ہے کہ کوئی بھی ہو، جہاں بھی ہو، عربی ہو، اجمی ہو، عورتیں ہوں، مرد ہوں، من کانو وحیس کانو، کسی بھی ملک کے باشندے ہوں، کہیں بھی رہنے والے ہوں، یعنی اس میں اصل خوشخبری یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب. اور اس موقع پر قرب کی بات اس لیے کہ وہ جدائی سے نڈھال تھے، تو بتایا گیا کہ فاصلے اہمیت نہیں رکھتے. اصل چیز کیا ہے؟ فاصلہ تو نظر کا دھوکہ بھی ہو سکتا ہے یا نہیں؟ بعض اوقات کچھ لوگ قریب بھی ہوتے ہیں آپ کے، فاصلے نہیں ہوتے لیکن دل سے دور ہوتے ہیں، اور بعض لوگ دور ہوتے ہیں لیکن دل کے قریب ہوتے ہیں. عن انس قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله اني اريد سفرا فزودني، قال زودك الله التقوى، قال زدني، قال وغفر ذنبك، قال زدني بابي انت وامي، قال ويسر لك الخير حيثما كنت. رواه الترمذي كتاب الدعوات. سيدنا انس رضي الله عنه سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا سفر کرنے کا ارادہ ہے، میں سفر پہ جا رہا ہوں، آپ مجھے زیادہ راہ عنایت فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تجھے تقوی کے توشے سے آراستہ فرمائے. اس نے کہا، میرے لیے مزید دعا فرمائے. آپ نے فرمایا، اور تیرے گناہ معاف فرما دے. اس نے کہا، میرے ماں باپ آپ پہ فدا ہوں، کچھ اور. آپ نے فرمایا، تو جہاں کہیں بھی ہو اللہ تیرے لیے بھلائی کو آسان کر دے. لفظی وضاحت، عن انس، انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قال کہتے ہیں، جاء آیا رجل، ایک شخص، الى رسول اللہ، طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، فقال تو اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی بے شک میں نے، ارید ارادہ کیا ہے یا میں ارادہ رکھتا ہوں، سفرن سفر کا، میرا سفر کا ارادہ ہے، کہیں جا رہا ہوں، فزودنی آپ مجھے زیادہ راہ دیجئے، دوسرے لفظوں میں کوئی نصیحت کیجئے. عام طور پر ایسا ہوتا ہے نا، ہم جب کہیں جا رہے ہوتے ہیں یا کچھ، تو ایک دوسرے سے کہتے ہیں کوئی اچھی سی بات لکھ دو مجھے، کوئی نصیحت کر دو، کوئی آخری بات، کوئی چیز. قال، فرمایا، زودک اللہ التقوی، زودک، اللہ تجھے ذات دے، توشہ دے، سفر میں تجھے سامان دے، التقوى، تقوى کا، اللہ تجھے تقوی عطا کرے. قال زدنی، کہا زیادہ دیجئے مجھے، یعنی اور زیادہ توشہ دیجئے مجھے، اور نصیحت کیجئے، اور دعا دیجئے. قال، فرمایا، وغفر، اور بخش دے، ذنبک، تیرا گناہ، اللہ تیرے گناہوں کو معاف کر دے. قال زدنی، حرص دیکھیے آپ، اس نے عرض کیا، مجھے اور زیادہ دیجئے، اور بھی چاہیے. بی ابھی انت و امی، میرا باپ اور میری ماں آپ پہ قربان. یعنی کتنی عاجزی ہے اور کیسی حرص ہے، اور زیادہ پانے کے لیے کیسی التجا ہے اور کیسی تمنا ہے. قال ویسر لک الخیر، فرمایا، اور آسان کر دے تیرے لیے خیر کو، نیکی کے کاموں کو، بھلائیوں کو. حیث ما کنت، جہاں کہیں بھی تو ہو، جس طرف بھی تو سفر کر کے جائے، جو بھی رخ اختیار کرے، اللہ تیرے لیے نیکی کرنا آسان کر دے. آج کے اس موقع کی مناسبت سے آپ سب کے لیے بھی زیادہ راہ یہی ہے
کہ اللہ آپ سب کو تقوی کی دولت سے مالا مال کرے اور ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، اور جہاں کہیں بھی آپ ہوں آپ کے لیے نیکی آسان ہو جائے اور برائی مشکل ہو جائے۔ عموماً جب ہم سفر کرنے والے ہوتے ہیں، آپ میں سے بھی کچھ لوگ سفر کرنے والے ہوں گے، تو کیا کیا سوچ رہے ہوتے ہیں، کیا ذہن میں ہوتا ہے؟ پیکنگ، شاپنگ، تحفے تحائف، یہ فکر ہوتی ہے، اور اتنی فکر ہوتی ہے اس کی، اور اتنا وقت اس میں لگتا ہے کہ فرض نمازیں سے بھی غافل ہو جاتے ہیں، آخری دم تک راتوں کو جاگ جاگ کے معلوم نہیں کیا کچھ بھرتے رہتے۔ سب نے سفر کیا، سب کو معلوم، لیکن کوئی کسی کو یہ یاد دہانی کرانے والا نہیں ہوتا کہ اپنے ساتھ خدا کا تقویٰ لے کر جاؤ۔ اصل نظر کس پہ ہونی چاہیے؟ کہ خیر اور نیکی اور بھلائی کے کام اور مواقع جو ہیں ان کو صحیح طور پر استعمال کیا جا سکے، کہیں بھی ہو نیکی کا موقع ملتا رہے اور وہ آسان ہو جائیں کرنی، کیونکہ خاص طور پر سفر اور نئے راستوں میں انسان کو یہ مشکل ہوتی ہے نا کہ گھر میں یا ایک خاص جگہ پر اپنی ایک روٹین بنی ہوئی تھی۔ اب نیکی کرنا کتنا آسان ہے کہ آپ آ کے بیٹھ جائیں اور پڑھیں اور پڑھائیں اور سیکھیں اور سکھائیں، اور آپ کو ہوم ورک مل جائے اور آپ اس کو لے کے بیٹھ کے کرتے رہیں، آسان ہے نا، ایک روٹین میں کام کرنے بہت آسان ہوتے ہیں۔ لیکن جب انسان کی وہ روٹین ختم ہوتی ہے، اور خاص طور پر اگر سفر وغیرہ کا ارادہ ہو، جبکہ ہر چیز میں تبدیلی آ جائے، آب و ہوا میں آ جائے اور روٹین میں آ جائے، ساتھ ہی تبدیل ہو جائے، ہر چیز تبدیل ہو جائے، تو یہ خوف بہت ہوتا ہے کہ پھر ماحول ہم پر اثر انداز نہ ہو جائے۔ تو ایسی صورت میں کس قدر بہترین دعا ہے کہ جہاں بھی تم ہو اللہ تمہارے لیے نیکی کرنے کو آسان کر دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت معاذ کی جدائی میں کتنا وقار ہے، اور اس جدائی کے موقع پر بھی کتنی کارآمد بات ہو رہی ہے جو 1400 سال بھی ہم سب کے لیے کس قدر فائدہ مند ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔